नाजरीन कराम, हमेशा जवानी चाहते हो, ये सादे से काम करो। रोजाना निहार मुंह नीम गर्म पानी पी लिया करो। खाने के बाद अदरक का टुकड़ा चबा लिया करो। बदन की जिल्द हमेशा जवान रखनी है तो तोरी की सब्जी ज्यादा से ज्यादा खा लिया करो। जौ और बाजरे की रोटी खाने से इंसान हमेशा जवान नजर आता है। ज्यादा गर्म चीजें खाना दिल को कमजोर करती हैं। बांझपन ज्यादा मोटापे में होता है। पेशाब के बाद भी कतरे वगैरह आना मैदे के खराब होने की अलामत है। अगर रोटी खाते वक्त मुंह के अंदर कड़वा जायका महसूस हो तो बुखार का हमला होने वाला है। अगर खाने के बाद फौरन पेशाब आ जाता है तो आपका मैदा कमजोर हो चुका है। मुंह हाथ धोए बगैर जो खाना खाते हैं उनकी याददाश्त कमजोर हो जाती है। गर्मियों के अंदर बंद जूतों का इस्तेमाल ना करें, इससे नजर कमजोर होती है। नीम गर्म पानी में शहद शामिल करके पी लो, गुर्दों की बीमारियां नहीं लगती। छोटे बच्चे एक केला रोजाना खा लें तो उनकी हड्डियां मजबूत रहती हैं। सुबह नाश्ते के बाद 2 इंजीर खा लिया करो, इससे लिकोरिया जड़ से खत्म हो जाएगा। जिन लोगों को मैदे का मसला रहता है उनके लिए अंगूर बेहद फायदेमंद हैं। मैदे की कमजोरी के लिए, मैदे की कमजोरी हो तो अमरूद रोजाना खाएं। खीरा रोजाना खाने के साथ खाएं, यह मुख्तलिफ बीमारियों से बचाता है। तेज पत्ते की चाय पी लेने से हाजमा ठीक रहता है और पेट का दर्द और मैदे की तेजाबियत के लिए भी मुफीद है। नाजरीन, शुगर से बचना है तो कसूरी मेथी का इस्तेमाल रोजाना जरूर करो, बदहजमी के लिए भी मुफीद है। मुस्कुराते रहने से बाल झड़ना रुक जाते हैं। प्याज काटते वक्त लीमू को चाट लो, आंसू नहीं आएंगे। निहार मुंह दूध के साथ खजूर खा लेने से याददाश्त बेहतरीन हो जाती है। कबूतरी का अंडा खाओ, दिमाग तेज होगा। कुंद ज़हन बच्चे और बच्चियों को चने की और खशखास की फक्की बनाकर खिलाने से बच्चे ज़हीन हो जाते हैं। कच्चे चावल गुर्दों में पथरी करते हैं। अगर थकावट महसूस हो और ज़हनी तनाव हो तो संगतरे का जूस पीने से थकन उतर जाती है। औरत हमल के दौरान खट्टी और करारी चीजें खाने से परहेज करे। कच्चे प्याज का इस्तेमाल शाम को करने से बुखार हो जाता है। दूध के बाद पानी पीने से खांसी हो सकती है। शीशे के बर्तनों को सिरका और नमक लगाकर धो लो, बर्तन चमक उठते हैं। जो औरतें बंद गोभी का इस्तेमाल करती हैं वो हमेशा जवान रहती हैं। जो आहिस्ता आहिस्ता खाना खाते हैं उनका वजन कम होता है और बहुत सी बीमारियों से बच जाते हैं। अगर दांत टेढ़े आ गए हों तो रोजाना मिसवाक करने का मामूल बना लो, सीधे हो जाएंगे। जो खाने के बाद पानी नहीं पीते वो लोग जल्दी बूढ़े नहीं होते। हाई ब्लड प्रेशर के मरीज नमक का इस्तेमाल कम करो। कहीं सफर का आगाज करना हो तो कोशिश करो कि जुम्मेरात के दिन करो, ये सुन्नत भी है। खाने के साथ फल खाओ, आपका जिस्म कभी कमजोर नहीं होगा। अगर आप लंबी उम्र चाहते हैं तो खाना कम खाओ। दिल के मरीज लोगों के लिए सेब का मुरब्बा नहायत मुफीद चीज है। पिस्ता खाने से इंसान फिट रहता है। बकरी का दूध पीने से नजर तेज हो जाती है। गुड़ का इस्तेमाल रोजाना करो, बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। सब्ज़ चाय नहाने के बाद पी लो,
جسمانی کمزوری کبھی نہیں ہوگی۔ ناظرین، جن کو کمر درد کا مسئلہ رہتا ہو وہ چارپائی بیڈ وغیرہ کی بجائے فرش پر سونے کی عادت بنائیں۔ گڑ والا دودھ پینے سے ہاضمہ ٹھیک ہوتا ہے۔ جن لوگوں کو اکثر قبض کا مسئلہ رہتا ہو وہ بڑے گوشت کا استعمال نہ کریں۔ پیشاب کی جلن ہو تو کھیرا کھا لیا کرو۔ خربوزے کے بعد پانی پینا معدے کے لیے بالکل ٹھیک نہیں ہے، پیٹ خراب ہو سکتا ہے۔ اگر دہی کسی کھٹے پھل کے ساتھ کھا لیا جائے اس سے جسم میں ایسا تیزاب پیدا ہوتا ہے جو میٹابولزم کو سست کر دیتا ہے۔ چہرے کے بالوں کو ختم کرنا ہے تو چہرے پر پھٹکری مل لو۔ اونٹنی کے دودھ میں بے بہا طاقت ہوتی ہے۔ پھولے مسوڑوں پر سرسوں کے تیل میں نمک شامل کر کے مساج کریں، مسوڑے کچھ ہی دیر میں ٹھیک ہو جائیں گے۔ جو بندہ روزانہ ادرک کھاتا ہے وہ جلدی کسی بیماری کا منہ نہیں دیکھتا۔ جوانی ہمیشہ چاہتے ہو تو ٹھنڈا پانی پینا چھوڑ دو۔ نیم کے سوکھے پتوں کی دونی سے مچھر اور مکھیاں بھاگ جاتی ہیں۔ کدو اور چنے کی دال کو ملا کر پکا لو، یہ کمزور افراد کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہے۔ جن کو سوتے وقت خراٹے لینے کی عادت ہو وہ گرم نمکین پانی کے غرارے کیا کریں۔ سٹرابری کا رس پینے سے جلد توانا رہتی ہے۔ جن کو مسلسل قبض رہتی ہو ان کو گردوں کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے۔ ناظرین، جوڑوں کے درد کا ہر گھر میں مسئلہ ہے۔ کدو کے تیل میں ناریل کا تیل شامل کر کے مکس کر لیں، اس میں لہسن کو بھون لیں اور مساج کریں، جوڑوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ بانجھ پن کی بیماری ہو تو جو کا دلیا بنا کر کھاؤ۔ لیموں کو گرم کر کے نچوڑ لینے سے رس زیادہ نکلتا ہے۔ رات کو چاول کھانے سے پیٹ کی چربی میں اضافہ ہوتا ہے۔ نظر کی کمزوری ہو یا آنکھوں میں درد، سونف، مصری، بادام، مغز، ثابت دھنیا یہ تمام 100 گرام اور کالی مرچ سفید زیرہ 50 گرام، ان تمام اجزاء کو پیس کر ایک شیشی میں بند کر لیں۔ 3 ہفتوں کے استعمال سے حیران کن فائدہ ہوگا۔ اگر کھانسی نہ رک رہی ہو تو ملٹھی کی جڑ چوس لو، کھانسی رک جائے گی۔ اگر آپ اپنے بالوں کو ہمیشہ کالے رکھنا چاہتے ہیں تو بالوں میں مولی کا رس لگاؤ، آپ کے بال ہمیشہ کالے رہیں گے۔ کیکر کی لکڑی کو جلا کر بھاپ لینے سے سانس کی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ کو سینے میں درد ہوتا ہے تو خشک میوہ جات وغیرہ کھاؤ، اوپر سے مالٹا کھا لو۔ چائے میں ایسے کیمیکل موجود ہوتے ہیں جو کھانے کو ہضم نہیں ہونے دیتے۔ اگر پیدل چلنے سے پہلے آدھا گلاس نیم گرم پانی پی لیں تو جسم میں کمزوری نہیں ہوگی۔ نہار میں زبان پر لہسن کا پیسٹ لگانے سے زبان پر چھالے نہیں پڑتے۔ روزانہ چقندر استعمال کرنے والے لوگوں کو قبض نہیں ہوتی اور پرانی سے پرانی قبض بھی دور ہوتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی نظر تیز ہو تو روزانہ صبح سبزہ دیکھا کریں۔ موٹی عورتیں اگر نہار منہ کھیرا کھا لیا کریں تو دبلی پتلی ہو جائیں گی۔ زیادہ کھانے والا انسان بیماری کا منتظر رہے۔ صبح جلدی جاگنے سے بندہ چست رہتا ہے۔ انار کھانے سے رنگ سرخ ہوتا ہے۔ ہمیشہ جوانی اور خوبصورتی چاہتے ہو تو روزانہ انجیر کھا لیا کرو۔ چہرے کی رنگت دودھ جیسی سفید کرنی ہے تو چہرے پر ہلدی اور بیسن مکس کر کے لگائیں۔ انگور کھانے سے کھانسی رک جاتی ہے۔ جو تربوز کا رس پیتے ہیں ان کو کبھی بوتل لگوانے کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ خربوزے کھانے سے
کبھی گردے کی پتھری کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ چقندر کے چھلکے چہرے پر لگایا کرو، کبھی کریم لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ منہ کی بدبو دور کرنی ہے تو دن میں 3 بار سونف کو چبا کر کھائیں۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔